الحمد لله الذي شرح صدور أهل العلم لحفظه وجعلهم أوعية لإدراك دقائق معانيه وتحديد حقائق لفظه، فهم مصابيح الهدى وقدوة لمن اقتدى، فمن يهديه مهتدى فقد أخذ بحظه. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا وشفينا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. حمد و صلاة کے بعد نہایت ہی واجب الاحترام علماء ذی وقار اور عوام اہل سنت، الحمدللہ آج کا یہ پانچواں سالانہ عظیم الشان جلسہ دستار فضیلت الحق اسکالرز اکیڈمی کی جانب سے اس ادارے کا یہ عظیم الشان جلسہ منعقد پذیر ہے، جس میں میں ناچیز حاضر ہوا، رب تعالی میری حاضری اپنے بارگاہ میں قبول و مقبول فرمائے. مفتیان کرام کے خطابات آپ نے سنے، اور جو خصوصی خطابات ابھی باقی ہیں وہ بھی سنیں گے. میں طالب علم کی حیثیت سے چند کلمات ان طلباء کے لیے جن کو سند فراغت دی جا رہی ہے ان کے سماعت کروں گا. رب تعالی یہ بات سن کر مجھے اور ان پر عمل، ان کو بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میرے پیارے بھائیوں، ہر عقل مند انسان، ہر عقل مند مسلمان اس بات کو بخوبی جانتا ہے کہ ایمان کے بعد جو سب سے اہم ترین عمل ہے وہ حصول علم دین ہے، کیونکہ حصول علم دین پر ہی کمالت موقوف ہے. اور جن حضرات کو، طلباء کو رب تعالی نے حصول دین کی طرف گامزن کیا، یقیناً وہ مبارکباد کے مستحق ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے ان سے بھلائی کا ارادہ کیا اور ان کو دین کی طرف گامزن کر دیا. طالب علم کی کوئی وقت، کوئی عمر محدد نہیں. جب تک انسان دنیا میں ہے اسے چاہیے کہ حصول دین یا حصول علم میں اپنے آپ کو مشغول رکھے. جس طرح حدیث مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہے کہ لَن يشبع المؤمن من خیر سمعه حتی یکون منتہاہ الجنہ، او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام، مومن کا پیٹ خیر کی بات سے نہیں بھرتا یہاں تک کہ وہ جنت میں داخل ہو جائے. یعنی طالب علم کے لیے حصول علم کی کوئی مدت، کوئی وقت مقرر نہیں. جب تک وہ اس دنیا میں ہے اپنے آپ کو حصول دین اور حصول علم میں مشغول رکھے، یہاں تک کہ وہ اس دنیا کو چھوڑ کر چلا جائے، تو یقیناً وہ طلباء مبارکباد کے مستحق ہیں، بالخصوص ان کے والدین جنہوں نے اپنے بچوں کو دین کے علم کے حصول کی طرف گامزن کیا. میں مبارکباد پیش کرتا ہوں ان طلباء کو، بالخصوص ان کے والدین کو، جن کے دل کے پاروں نے مخصوص مدت تک علم
حاصل کر کر ایک اہم مقام تک پہنچے اور یقیناً یہاں ان کے علم کی انتہا نہیں بلکہ جس طرح اساتذہ کرام فرماتے ہیں کہ جب کسی طالب علم کی رضا پوشی یا اس کے سر پر دستار بندی باندھی جاتی ہے تو اس کو یہ کہا جاتا ہے کہ اب آپ کے لیے جو ہیں علم کے دروازے کھل گئے ہیں، اب آپ جو ہے علم کے اندر کتب کے اندر خوض کر سکتے ہو اور عبارتوں کو پڑھ کر انہیں صحیح طرح سمجھ سکتے ہو۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم حصول دین اور علم کے حصول کے لیے اپنی ساری زندگی صرف کریں، یقیناً یہ ایک باعث برکت اور باعث مغفرت ذریعہ ہے جس کے حاصل کر کر انسان اپنی تو آخرت سنوارے گا، اپنی دنیا کے ساتھ ساتھ اپنی آخرت تو سنوارے گا بلکہ اپنے والدین کی بھی آخرت کو وہ سنوارے گا۔ رب تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ رب تعالیٰ ہم سب کو علم نافع عطا کرے، اور جو ہم نے علم عطا کیا ہم سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا کرے۔ ایک بار پھر میں مبارکباد پیش کرتا ہوں علامہ مفتی شہباز احمد مدنی حفظہ اللہ تعالیٰ کو کہ وہ عرصہ دراز سے احسن انداز میں اس ادارے کے سرپرستی فرما رہے ہیں اور ان کی زیر نگرانی کئی اساتذہ طلباء کرام کو دین کی تعلیم دے رہے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ان کی کاوشوں کو اپنے بارگاہ میں قبول مقبول فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔